السلام علیکم گائز، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ معزز ناظرین اور سامعین، میں آپ سب کو اپنے چینل میں خوش آمدید کہتی ہوں۔ ویڈیو کا آغاز حضور پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی بارگاہ رسالت میں درود پاک کا نذرانہ پیش کرنے سے کرتے ہیں، آئیے مل کر پڑھتے ہیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد۔ معزز ناظرین اور سامعین، ویڈیو کا آغاز کرنے سے پہلے میں آپ سب سے کہنا چاہتی ہوں کہ اتنی محنت سے ہم آپ کے لیے ویڈیوز بناتے ہیں، تو پلیز ویڈیوز پہ لائک کر دیا کیجئے۔ اور اتنے بڑے یوٹیوب چینل پر آپ ہمیں کیسے سرچ کر سکتے ہیں؟ تو اس کے لیے آپ ہمارا چینل سبسکرائب کر کے بیل آئیکن پہ کلک کر دیا کیجئے، تاکہ آپ ہماری آنے والی ہر نئی ویڈیوز کو بآسانی حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم۔ غائز، آج میں آپ کو بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے ایک مفید علاج بتاؤں گی۔ انشاءاللہ بہت ہی بہترین علاج ہے، انشاءاللہ اس سے آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول رہے گا۔ اس کے لیے آپ نے صرف تربوز کھانا ہے۔ تربوز نہ صرف خون پیدا کرتا ہے بلکہ بڑھتے ہوئے بلڈ پریشر کو بھی نارمل کرتا ہے۔ اس لیے جو بلڈ پریشر کے مریض ہیں وہ خاص طور پر اسے زیادہ سے زیادہ استعمال کریں۔ ویسے بھی آج کل گرمی کا موسم ہے اور تربوز کا ہی موسم ہے، تو آپ تربوز زیادہ سے زیادہ کھائیں۔ اس سے انشاءاللہ آپ کا بلڈ پریشر کنٹرول رہے گا اور آپ کے دل کی دھڑکن بھی ٹھیک رہے گی، اور وہ لوگ جن کا سر چکراتا ہے انشاءاللہ ان کے چکر بھی دور ہو جائیں گے۔ آپ تربوز کو استعمال کریں انشاءاللہ، اس سے یہ بہت ہی بہترین علاج ہے، آپ استعمال کریں انشاءاللہ آپ کو فائدہ ہوگا۔ گائز، اگر آپ کو کسی بھی بات کی سمجھ نہ آئی ہو یا پھر آپ کسی بھی مسئلے کے بارے میں جاننا چاہتے ہوں تو آپ مجھے کمنٹس کر کے پوچھ سکتے ہیں۔ اوکے گائز، امید کرتی ہوں آپ کو میری یہ چھوٹی سی کارآمد ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ اگر آپ کو میری یہ ویڈیو اچھی لگی تو لائک اور شیئر ضرور کیجیے، اور مزید اچھی اچھی ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے میرے چینل کو سبسکرائب کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ اوکے گائز، اپنا خیال رکھیے گا۔ اوکے، اللہ حافظ۔ ہمیں اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا۔ اللہ پاک آپ کا حامی و ناصر ہو۔ اللہ پاک آپ کو ہر پریشانی اور ہر مشکل سے دور رکھے۔